السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج پاکستان میں چاند کی کیا تاریخ ہے اور آج کیلنڈر کیا ہے، یہ شیئر کرتے ہیں آپ سے، لیکن اس سے پہلے آج کی حدیث بھی سنتے ہیں۔ آج کی حدیث کا عنوان ہے، فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے۔ کون سا گھر ہے جس میں فرشتے نہیں داخل ہوتے ہیں؟ پڑھتے ہیں آج کی حدیث میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں گھنگرو یا گھنٹی ہو، اور فرشتے اس قافلے کے ساتھ نہیں جاتے جس میں گھنٹی ہو۔ سنن نسائی کی یہ حدیث ہے، 5224 نمبر پر اس کا حوالہ نمبر ہے۔ تو ناظرین، آج 8 ذوالقعدہ 1445 ہجری ہے، 17 مئی 2024 ہے، اور آج جیٹھ کی یعنی دیسی مہینے کی تاریخ 4 جیٹھ 2081 مکرمی ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔